अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है दोस्तों? आप ठीक ठाक हैं? तो आपको जनाब हम फॉरेन फंडिंग वाले केस के बारे में अपडेट बताते हैं। क्या हुआ, क्या होने जा रहा था, क्या होना चाहिए था, क्या हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा। जिस तोते में इमरान खान की जान है, आखिर वो क्यों नहीं पाया तकमील तक पहुंच रहा, उसके बारे में बताएंगे। जो हाई कोर्ट का फैसला है उसकी थोड़ी सी डिटेल बताएंगे। लेकिन पहले मैं उन दोस्तों को जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के केसेस हैं मेरे पास, उनको आज अपने नए दफ्तर से मुखातिब हूँ। और वो आ रहे हैं नए केस, जो नए लोग रिटायर हो रहे हैं वो बीच में शामिल हो रहे हैं और उनको होना भी चाहिए। और जो पुराने लोग हैं जिनका हमने केस दाखिल किए हुए हैं हज़ारों की तादाद में, तो उनके टेलीफोन आ रहे थे कि सर जी काफ़ी एक हफ्ते से आपकी वीडियो नहीं आई, हमारे ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस रिटायर्ड मुलाजमीन वाले केस का क्या बना। तो उसकी ताज़ा तरीन इतलात ये है, मैं अभी हाई कोर्ट से ही आया हूँ। तो इंशाल्लाह ताला ईद के बाद उम्मीद है कि हमारा जो मेन केस है ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का रिटायर्ड मुलाजमीन का, वो लग जाएगा और उसमें पॉजिटिव जो है फैसला भी एक्सपेक्टेड है कि इंशाल्लाह ताला फैसला भी हो जाएगा। क्योंकि आपको पता है कि ये केस पहले सुप्रीम कोर्ट तक डिसीजन हो चुका है और अब इसमें सिर्फ पंजाब के लोग रहते हैं और फेडरल के जो पूरे पाकिस्तान है वो रहते हैं। बाकी 3 सूबाई जो हैं वो हो गए हैं, लेकिन फेडरल के पूरे पाकिस्तान के फेडरल डिपार्टमेंट जितने भी हैं, वापडा, रेलवे, ये आपको पता ही है, सारे जितने एक्साइज, टैक्सेशन, कस्टम, ये सारे फेडरल डिपार्टमेंट है ना, बैंक वगैरह ये वो, तो इनके केस का फैसला होना है। ठीक है जी। तो वो लोग अप्लाई कर रहे हैं, आ रहे हैं, जो आ रहे हैं उनका हम मेन केस के साथ उनका नाम शामिल कर रहे हैं। आप उसमें शामिल हो सकते हैं, ठीक है, पूरे पाकिस्तान के जो फेडरल के हैं। और फिर जो पंजाब है, वैसे तो सबसे बड़ा सूबा है, लेकिन पंजाब में ये फैसला होना बाकी रह गया है। वो हमारे जस्टिस अमीर भट्टी साहब के पास, आपको पता है पहले केस लगते रहे, अब वो माशाल्लाह चीफ जस्टिस बन गए हैं। तो उन्होंने फुल बेंच का ऑर्डर कर दिया है। 3 या 4 जजेस पे मुश्तमिल जो है वो बेंच होगा। तो वो जनाब फैसला अब इंशाल्लाह किसी वक्त भी आ जाएगा, तो आप उसमें शामिल हो सकते हैं। जो नए रिटायर हो रहे हैं वो हो भी रहे हैं, आप भी हो जाएं और आप उसमें हो सकते हैं। और 1-2 सवाल मुझसे दोस्तों ने पूछा था कि जो सर्विस के बाद जो फौत हुए हैं उनके कौन हो सकता है। मैंने कहा जी बिल्कुल, अगर बीवी फौत हुई है तो खामद हो सकता है, खामद फौत हुआ है तो बीवी हो सकती है। जो भी पेंशन ले रहा है वो इस केस में शामिल हो सकता है, ठीक है, ये कानून है और उसका वो आईनी हक है। वो नहीं ले रहा, कोई बेटी है, जो पेंशन वाला मसला है ना, ये डिफरेंट है। ये सिर्फ वो बंदा नहीं ले सकता जो सर्विस के दौरान फौत हो जाए, उसके लवाहिकीन रिश्तेदार नहीं ले सकते। बाकी ये सब इसको ले सकते हैं, जो भी रिटायर्ड है पाकिस्तान के हर डिपार्टमेंट के लोग जिनकी भी पेंशन बनती है, सेमी गवर्नमेंट वाले, स्टील मिल वाले, ये वो सारे, ये सब ले सकते हैं। बैंक वगैरह हर चीज़ इसमें शामिल है। तो आप हमारे साथ रब्ता करें और मेरा जो टेलीफोन नंबर है मुनसिफ अवान एडवोकेट 0300472572 पे रब्ता कायम करें। आपको इंशाल्लाह हम अपडेट भी देंगे इस टेलीफोन पे और आपका केस भी शामिल करेंगे, जो मेन केस के साथ लग जाएगा आपका केस। इंशाल्लाह मेन केस के साथ आपका केस लग जाएगा, ठीक है। फिर ये होगा कि जो मेन केस में तो आपको पता है नोटिस हुए हैं, कमेंट्स आए हुए हैं हर डिपार्टमेंट के, तो जब उसमें लग जाएगा तो जो ही फैसला होगा वो उसमें फिर आपको फ़ायदा हो जाएगा। और फ़ायदा फ़िलहाल जो रिट में होता है वो उसको होता है जो आता है, जो इंतज़ार कर रहे हैं ना कि जब जी फैसला होगा तो हमें खुद ब खुद मिल जाएगा। वो खुद ब खुद रिट पिटीशन में कुछ नहीं मिलती, वो खुद ब खुद तब मिलेगा जब कानून में तरमीम होगी। कानून में जब तरमीम होगी, वो जितना मर्जी टाइम लग जाए उसका हम कुछ नहीं सकते। फिलहाल फौरी तौर पे फ़ायदा उन लोगों को हो जाएगा जो इस रिट में शामिल हो रहे हैं। तो जो फेडरल के लोग हैं वो भी हमारे साथ रब्ता कायम करें, फ़ोन करें पहले।
اور پھر ان کو فیس بھی ہم تھوڑی سی بتا دیں گے، اور جو پنجاب کے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو باقی یہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، آپ اس میں اپڈیٹ رہیں۔ عید کے بعد انشاءاللہ مین کیس لگ جائے گا۔ جن لوگوں نے ابھی کیس میں شامل نہیں ہوئے وہ ہمیں فون کر کے تو شامل ہو جائیں۔ اس کے لیے کیا چاہیے؟ اس کے لیے ہمیں 2 چیزیں چاہیے، ایک شناختی کارڈ کی کاپی اور ایک ریٹائرمنٹ کا لیٹر۔ کسی کے پاس ریٹائرمنٹ کا لیٹر نہیں ہوتا تو پینشن بک کا وہ صفحہ جس کے اوپر آپ کا نام لکھا ہوتا ہے، ایک صفحہ، ان کی آپ تصویر کھینچ کے، تو میں نے جو آپ کو ٹیلی فون نمبر بتایا ہے اس کے اوپر آپ واٹس ایپ کریں گے، وہ جب ہمیں مل جائیں گے پھر ہمارا دفتر جو ہے منصف لا چیمبر کا وہ خود آپ سے رابطہ قائم کرے گا اور آپ کو اپنا بتائے گا کہ فیس کیسے جمع کرانی ہے، کیس کیسے شامل ہونا ہے اور کس طریقے سے آپ کو آگے وہ جو ہے نا وہ ہم بتائیں گے آپ کو، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ کو تسلی ہو گئی، میں نے ویڈیو بنا دی ہے۔ آپ آئیں جی عمران خان کا فارن فنڈنگ والا کیس، ہائے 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 ہائے، یہ سر جی مجھے تو نہیں لگتا کہ ہماری زندگی میں یہ فیصلہ ہو جائے۔ اللہ آپ کی زندگی لمبی کرے۔ 8 سال پہلے ہو گئے، کبھی اتنا پرانا کیس ہوا الیکشن کمیشن میں؟ الیکشن کمیشن کی تاریخ میں اتنا لمبا کیس کبھی نہیں ہوا۔ اور ابھی بھی آج پھر عمران خان کے جو وکیل پیش ہوئے انہوں نے کہا جی سانو ڈیٹ چاہیے، حالانکہ پچھلی جو 19 تاریخ کو ان کو پابند کیا تھا الیکشن کمیشن نے کہ بھئی آپ 27، 28، 29 3 دنوں میں اپنی بحث مکمل کریں گے، پھر ایک دن ہم اکبر ایس بابر کو دیں گے اور یکم کے بعد یہ فیصلہ آنا تھا۔ لیکن یہی تو فیصلہ عمران خان نہیں نہ ہونے دیتا۔ سر دوسروں کے لیے اور قانون ہے، اپنے لیے اور ہے۔ دوسروں کے لیے عمران کہتا ہے ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہو، نواز شریف کو بھی اندر کرو، زرداری کو بھی، مریم کو بھی، سب، اور اپنا تو پھر اپنا ہی ہوتا ہے نا۔ کہندے جی تواڈا کتا کتا ہے تے ساڈا کتا ٹونی ہے، ٹونی۔ تو یہ آپ کو پتہ ہی ہے عمران خان کے تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ یہی لمبا کر رہے ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں جی 17 پارٹیاں دا کٹھا ہی فیصلہ کرو۔ وہ اب آج اکبر ایس بابر کہہ رہا تھا یہ تو ایسے ہی ہے کہ کوئی بندہ قتل کسی کو کر دے تو پھر وہ درخواست دے کہ جی جڑے 9 قتل ہوئے نا دوسرے انہوں نے بھی میرے نال فیصلہ کرو۔ یعنی کتنی مزہ کا خیز بات ہے، مذاق ہے، مذاق ہے۔ بھئی تم کلین ہینڈ ہو، تم تو کہتے ہو کل کی بجائے آج کرو۔ عمران خان تم تو مسٹر کلین ہو۔ لیکن سر جی آپ کو ہم بتا دیں اسٹیٹ بینک نے بیان دے دی ہوئے اس میں ساری پی ٹی آئی کو پھانسی ہونے والی ہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ میں یہ قانون کی حوالے سے کہہ رہا ہوں، یہ کسی ذاتی دشمنی کے حوالے سے نہیں کہہ رہا۔ اسٹیٹ بینک نے جو بتائے ہیں 11 ایسے اکاؤنٹ جس کو عمران خان نے کہا جی یہ میرے اکاؤنٹ ہی نہیں ہے، جس میں علی زیدی، اسد کیسر، اس طرح کے لوگ سارے ہیں، وہ بھی پھنسیں گے اور عمران خان بھی پھنسے گا۔ پھر $65 لاکھ، بہت زیادہ اماؤنٹ ہے، اس کا بھی عمران خان نے وائٹ پیسہ دینا ہے۔ پھر انڈیا سے فنڈنگ ہوئی ہے، وہ ہے، پھر اسرائیل سے ہوئی ہے، یہ حقیقت ہے۔ کیوں نہیں اس کا فیصلہ دینے لگے آپ دیکھیں اس میں عمران خان نے درجن وکیلوں کو تبدیل کیا ہے، آج فلانا وکیل آ رہے، آج فلانا ڈیٹ لے، اس میں سینکڑوں اپلیکیشنیں دی ہیں ڈیٹ لینے کے لیے، اس میں سینکڑوں پیشیاں پڑ چکی ہیں۔ تو سر جی وہ کہتے ہیں نہ 9 من تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی۔ تو اس کیس کا فیصلہ ہونا چاہیے، یہ انصاف پہ ہونا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہتے اب عمران خان نے الیکشن کمیشن جو خود اس نے اپنا بنایا تھا اس کے خلاف جو ہے نا کل پورے پاکستان میں مظاہرے کیے ہیں جو فیل ہو گئے بالکل۔ تو الیکشن کمیشن نے آج کہا ہے بحث کے دوران، اس نے کہا جی کہ احتجاج میں چاہے 5 بندے ہوں یا 5 لاکھ ہوں، ہم نے میرٹ پہ فیصلہ کرنا ہے۔ تو آج پھر جو ہے عمران خان کے وکیل نے کہا ہے جی کہ مجھے لمبی ڈیٹ چاہیے عید کے بعد کی۔ انہوں نے کہا جی آپ نے تو پچھلی دفعہ کہا تھا میں 3 دن میں فیصلہ سنا دوں گا اپنا سارا کچھ۔ کہنا جی میں مزید تیاری کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ ادھر سے ان کو ریلیف مل گیا نا ہائی کورٹ سے، 30 دن والی شرط ختم ہوئی ہے، باقی کوئی ریلیف نہیں ملا، آج ہی فیصلہ ہو سکتا ہے۔ تو جناب علی یہ اب 10 مئی اس میں ڈیٹ پڑ گئی ہے، اور اب دیکھیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ہم تو عمران خان کو برادرانہ یہ مشورے دیں گے کہ آئین اور قانون کے مطابق چلیں، اور جیسے دیکھیں حمزہ شہباز کا حلف نہیں اٹھایا جا رہا،
یہ آپ کی آئینی ذمہ داری ہے جو آپ پوری نہیں ہونے دے رہے. اسی طرح عارف علوی جو ہے صدر پاکستان، وہ بھی اس کو پورا نہیں ہونے دے رہا. تو آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ نہ کریں. عدالتیں آبزرویشن دے چکی ہیں کہ حلف اٹھانا ان کا بنیادی حق ہے، نہیں اٹھا رہے. تو اب جب آپ ایسے باتیں کریں گے تو یہ ملک کے لیے نقصان دہ ہوگا. خدا کے لیے ملک کو نقصان نہ پہنچاؤ، اپنی ذات کو نقصان پہنچا دو لیکن ملک کے لیے نہ پہنچاؤ. ٹھیک ہے جی، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. تب تک کے لیے قانونی ٹی وی کو اجازت.